बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आप लोगों के लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। काफ़ी दिन हो गए सानिया गुल प्लाजा कोर्स के बाद से जो है वो मुख्तलिफ तरह की वीडियो, CCTV वीडियो भी सब मंजर आम पर आ गई कि जिस टाइम पर ये आग लगी और किस वजह से लगी, ये सारा भी आज आपको बताते चलें। और एक ऐसी वॉइस नोट जो एक शौहर ने अपने मरने से कुछ लम्हे पहले अपनी बीवी को भेजा। खुदा ना करे कि किसी को ऐसा वॉइस नोट उसके शौहर की तरफ से आए कि जिसमें वो खातून कह रही है, मैसेज करती कितनी देर हो गई आप नहीं आए, बच्चे कब से आपका इंतज़ार कर रहे। होता है ना कि जब घरों में छोटे बच्चे होते हैं तो वो अपने फादर का इंतज़ार करते हैं और वालदा से पूछ रहे होते हैं कि अब्बू अभी तक नहीं आए, कब आएंगे। तो वो खातून कहती हैं अपने शौहर को मैसेज पर कि आप अभी तक नहीं आए, बच्चे कब से आपका पूछ रहे हैं। और वो मैसेज मेरे ख्याल में वो क़यामत बन के टूटा होगा उस खातून के ऊपर, उस फैमिली के लिए जो वॉइस नोट वो छोड़ कर गए। और उस वॉइस नोट के अंदर उस अंदर शॉप के अंदर जहाँ पर ये सारे लोग महसूर थे और जिस टाइम पर इनकी लाशें निकली हैं और जो खस्ता तन लाशें निकली हैं, उनकी कसमा पुरसी उन तमाम लोगों की आहें और सिसकियाँ उस वॉइस नोट के अंदर मौजूद हैं, जिसे सुनने के बाद शायद हर वो इंसान कांप जाएगा जो कि ये जिसका दिल नरम है। मैं कहती हूँ जिसका दिल नरम है। और यहाँ पर बहुत बेहिस लोग भी हैं जो शायद ये सारा तमाशा देख भी रहे हैं और उन्हें कोई असर नहीं हो रहा, मगर बहुत से ऐसे नाजुक दिल की ख़वातीन और मर्द हैं जो इस तरह की वॉइस रिकॉर्डिंग या मंजर देखकर हैरान होते, परेशान होते। अच्छा जी, बहुत सारी वीडियोस आ रही हैं। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि भाई ये लोग तो सब अंदर, जो लोग इंतकाल कर गए, जो कि शहीद हो गए, जो बाहर नहीं आ सके, तो उनके तो ज़ाहिर है जब वो खुद जल गए, उनके पूरा का पूरा बॉडी जल गई, तो वो कैसे ये वीडियो भेज रहे थे या किस तरह से ये वीडियो बाहर आई। तो भाई ये जो वीडियोज़ का सिलसिला है जो कि अंदर के मनाजिर दिखाता है कि जब मौत उनके सरों पर मंडला रही थी, उस टाइम पर जो उन्होंने अपने अजीज़ व अकारिब को, अपने दोस्तों को जो वीडियो बना बना के शेयर की, क्योंकि नेटवर्क चल रहा था और वो आखिरी दम तक मदद के लिए पुकारते रहे। मगर अफसोस का मुकाम है कि हमारे पास वो सहूलतें नहीं हैं, जो जदीद सहूलतें हमारे पास नहीं हैं कि जिनको आराम से बचाया जा सकता था। बहुत सारे ऐसे लोगों की वीडियो आई है जो कि छतों से जब वो धुआं भर रहा था और जब ये आग लगी थी, उस वक्त वो छतों पर से कूद कूद के, छज्जों पर से कूद कूद के उन्होंने अपनी जानें बचाई। और ये कहते गए कि अंदर बहुत सारे लोग फंसे हैं क्योंकि गेट्स बंद हो गए थे। अब ये आग लगी कैसे, उसके बारे में दो चीज़ें आ रही हैं। एक जो पहली आई कि वो गुल प्लाजा के अंदर जो है वो एंट्री के करीब ही एक शॉप की दुकान थी, फ्लावर शॉप। उस फ्लावर शॉप के अंदर शॉर्ट सर्किट हुआ। कुछ कह रहे हैं कि दो बच्चे थे, वो लाइटर उनके पास थे, शायद वो खेल खेल में उन्होंने आग लगाई है। कोई कह रहा है कि शॉर्ट सर्किट, तो ये नहीं पता चल सका कि इन दोनों में से कौन सी वजूहात है। अब हमने देखा कि आग लगी और वो उसकी CCTV फुटेज के अंदर हम देख रहे हैं कि आग की सिलसिला है जो चला है। अब इन्होंने जो इंतज़ामिया थी, जो शॉपकीपर थे, उन्होंने अपने आप के तहत उस आग को बुझाने की कोशिश की है, बट देखा कि आग बिल्कुल भी नहीं बुझ रही और वो बढ़ती जा रही, तो उन्होंने एम्बुलेंसेज को फ़ोन किया। अब यहाँ पर जो उस मॉल के जो थे, उन्होंने कॉल की और 1122 को बुला लिए, KC को फ़ोन करके कहा कि भाई यहाँ की ऑफ लाइट कर दी जाए। और उसके बाद के मनाजिर आपको पता है कि वो बंद हो गए। उसके बाद जितने भी दरवाजे थे, इंट्रेंस था, वो सब बंद हो गया। लिफ्ट्स वगैरह में जो लोग थे, जो आगे पीछे थे, वो सब फंस गए। जिसके बाद ज़ाहिर है सिर्फ 2 दरवाजे खुले रह गए थे और लोग अंदर भागते रहे, रास्ते ढूंढते रहे। धुआं आपको पता है जब चीज़ें जलती हैं और उसका जो धुआं होता है वो इतना शदीद था कि ज़्यादातर लोगों की जो अमवात हुई हैं वो दम घुटने से हो गई। और उसके बाद फिर जो आग के शोले भड़के तो उससे उनकी जो है वो बड़ी दर्द मंदाना मौत हो गई। अब कुछ ऐसे मनाजिर हैं जिसके अंदर ख़वातीन हैं जो कि परेशान हैं, तो जो शॉप वाले हैं, जो दुकानदार हैं, वो उनको तसल्ली देते हुए नज़र आते हैं कि बहन परेशान मत हो, हम आपको लेके जाएंगे और हम यहाँ पर आपको निकल जाएंगे, बहुत रास्ते आ जाए, हम आपको निकालते। उन्हें तो नहीं पता था कि सब के सब बाहर से बंद हो चुका है। और ऐसा नहीं है कि लोग नहीं निकले। उस टाइम पर 10:07 का वक्त जब ये आग लगी थी और उस टाइम पे बहुत ज़्यादा लोग अंदर मौजूद थे और बहुत ज़्यादा लोग बाहर निकल चुके थे, बहुत ज़्यादा लोग बचे हैं। ऐसा नहीं है कि लोग नहीं बच सके, बहुत कम लोग थे जो कि कुछ ऐसे दुकानदार भी थे। एक वीडियो है जिसके अंदर वो अपने सामान समेट रहा है, वो बंदा अपने कपड़े, उनके बच्चों की दुकान थी और वो अपने सामान उठा उठा के ले जा रहे। तो जो बास दुकानदार थे वो कह रहे बेटा दरवाजे पर आग खड़ी है, बिल्कुल उनके दरवाजे पर वो आग मौजूद थी और वो उनको समझा रहे हैं चलो यहाँ से निकलो, ये छोड़ दो ये सामान। ज़्यादातर जो लोग अमवात हुई है वो सामान बाहर रख रहे थे, अंदर आ रहे थे, सामान बाहर रख रहे थे
اس کے اندر بھی بہت سارے لوگ پھنس گئے. جب آگ بڑی دھواں پھیلا تو اس میں بھی ان کو رستے نظر نہیں, اندھیرا ہو گیا, لائٹ چلی گئی. کچھ اموات اس کی وجہ سے بھی کچھ لوگ اندر پھنسے رہ گئے, اور کچھ لوگ ایسے تھے جو کہ ابھی اوپر گراؤنڈ فلور پر یا تھرڈ فلور پر یا نیچے تو وہ نکل رہے تھے تو آگ لگی ہوئی نظر آئی. لوگ ان کو باہر سے بلا رہے تھے کہ آ جائیں, مگر وہ ڈر رہے تھے کہ بالکل سیڑھی کے پاس ہی جو ہے وہ آگ لگی ہوئی تھی, تو ان کو خوف محسوس ہو رہا تھا کہ ہم یہاں سے اگر باہر گئے تو خدا نہ خواستہ ہم جل نہ جائیں. اس کے بعد وہ اندر پھنسے اور وہاں پر آگ کی شدت سے اور دھوئیں سے یہ رستہ ڈھونڈتے رہے, اور آپ نے دیکھا ہے کہ اتنی خوفناک آگ تھی کہ ہر جگہ سے جو ہے وہ آگ نکل رہی تھی. اس کے اندر 30 لوگ بتائے جا رہے ہیں, کچھ 30 لوگ تھے جس کے اندر کچھ دکاندار حضرات تھے, کچھ اس کے اندر جو ہے وہاں پہ شاپنگ کرنے آئے تھے وہ خواتین اور بچے تھے, کچھ اس طرح کے لوگ تھے. اب یہ لوگ سارے ڈھونڈتے رہے, جگہ ڈھونڈتے رہے, فون کرتے رہے, اپنے عزیزوں اور اقارب کو بتاتے رہے, اپنی لوکیشن بتاتے رہے. اب یہ لوگ آئے, انہوں نے کہا مسجد کی طرف جا رہے ہیں. اب یہ مسجد کی طرف آتے ہیں تو مسجد کے اندر دھواں بھرنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ لوگ دبئی شاپ کہہ کے, اسی مسجد کے بالکل بیک پر ایک دبئی شاپ تھی, یہ 30 افراد اس میں جاتے ہیں اور فون کر کے کہتے رہتے کہ خدا را ہمیں یہاں سے نکالو. مگر جو ریسکیو افراد ہیں جو ان کے باہر عزیز و اقارب تھے وہ ریسکیو والوں کو کہتے ہیں. اب ریسکیو والوں کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. پورے کراچی میں اگر آپ گاڑیوں کا اسٹیمیٹ لگائیں تو میرے خیال میں کوئی 30 سے 50 گاڑیاں نکلتی ہیں, اس میں سے بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی 10 سے 20 کارآمد ہے, باقی سب کھٹارا گاڑی ہے. اور ان کے اندر بھی پانی نہ ہو, کیونکہ ہمارے یہاں سانحات کے لیے تیار تو کوئی رہتا نہیں ہے. صدیوں میں کوئی سانحات ہوتے ہیں, پانی نہیں تھا. کہہ رہے ہیں اب جو مشین لے کر آئے تھے, جو واٹر کی جو ان کی پائپس تھی, اس کی پائپ سے ٹوٹے ہوئے تھے. اب وہ جوائنٹ کر کے اندر آتے ہیں نا, آگ لگانے کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پائپ کو جوائنٹ کرتے جاتے اور اندر کی طرف لے کر جاتے, بٹ وہاں پہ پائپ کے جوائنٹ کے جو ہے وہی نہیں تھا, جوائنٹ ہی نہیں ہو رہا تھا, ٹوٹ رہی ہیں اندر ہی. کتنی دیر تو ان کو صرف جو یہ فائر بریگیڈ کا جو عملہ تھا نا, انہیں اندر اپنی چیزوں کو ٹھیک کرنے میں ہی لگ گیا. یہ جو آگ پھیلی ہے نا, کوئی مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اندر کوئی کیمیکل تھا یا کسی کی سازش تھی. آگ لگی ایک سانحہ تھا, مگر اس سانحے سے نمٹنا اس گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی. ہمیں یہ نہیں پتا کہ بھئی کہ جو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہم وہ بیان کر رہے ہیں کہ کوئی کارکردگی نہیں ہے, زیرو کارکردگی اس پیپلز پارٹی کی اور اس گورنمنٹ کی, زیرو. بھائی آپ کے ادارے کے پاس آپ کی چیزیں نہیں ہیں, آپ کے اہلکار گھروں میں سوتے رہتے ہیں, صرف تنخواہ لیتے ہیں اور باقی اہلکار گھروں میں آرام کرتے ہیں. کسی کے پاس کوئی تربیت نہیں, کسی کے پاس کوئی چیزیں نہیں ہیں, کوئی گاڑیوں کے اندر چیزیں نہیں, کوئی پانی کا انتظام نہیں. بھائی صرف ریسکیو والے جب آگ لگتی ہے تو صرف ان کے پاس پانی تو نہیں ڈالنا ہوتا ہے. ہم نے دیکھا باہر مگر کرینس ہوتی ہیں ان کے پاس, وہ شیشے کاٹتے ہیں, شیشے کاٹ کے لوگوں کو نکالتے ہیں. جو وہاں پہ گرل لگی ہوئی ہوتی ہے ان کو کاٹا جاتا ہے, تو وہاں سے لوگوں کو ریسکیو کیا جاتا ہے, کرین کی مدد سے اوپر جایا جاتا ہے, پانی ڈالا جاتا ہے. 10,000 چیزیں ہوتی ہیں, مگر افسوس کے ساتھ ہمارے پاس ایک پانی ہے اور وہ پانی بھی ہمارے ان کے اندر موجود نہیں تھا. یہ جو جانیں گئی یعنی قیمتی جانیں, لوگوں کا کروڑوں کا مال چلا گیا. دیکھیں جانیں بھی گئیں, مال بھی گیا. یہ سب چیزیں انسان کی زندگی میں کتنا امپیکٹ کرتا ہے, مگر ہمارے افسوس یہ ہے کہ ہم اب بھی نہیں سیکھتے. ہم جتنا باتیں کرتے ہیں مگر ہم ان سانحات سے کچھ بھی نہیں سیکھتے. ایک سانحے کے بعد دوسرا سانحہ ہوتا چلا جاتا ہے, پھر دوسرا سانحہ ہوتا چلا جاتا ہے. ہم صبر اور اللہ کی رضا اور مصلحت میں پھنسے رہتے ہیں اور ہم اپنی کارکردگی نہیں کرتے. اگر اس واقعے سے بھی انہوں نے نہیں سیکھا نا, اور ہم نے ان کو سکھایا نہیں نا, اصل مسئلہ ہے کہ ہم ان کو سکھاتے نہیں ہیں, ہم انہیں بولتے نہیں, ہم انہیں ٹارگٹ نہیں کرتے. اگر ہم اسی طرح خاموش رہیں گے اور کچھ نہیں بولیں گے نا, تو پھر یہ اس کے بعد ایک اور سانحہ اور اس کے بعد ایک اور سانحہ, پھر تیار رہیے. کچھ کا کچھ گھروں کے گھر ہو جائے. میں آپ کے ساتھ وہ وائس نوٹ ضرور شیئر کرنا چاہوں گی جو ہمارے شہید بھائی نے اپنے مرنے کے ٹائم سے کچھ لمحے پہلے اپنی فیملی کو بھیجا اور ان کو معافی مانگی اپنی بیوی سے کہ اگر میں نے غلطیاں کی ہوں گی, اگر میں نے تمہارا دل آزاری کی, کچھ پریشانی کی, تو مجھے معاف کر دینا. پیچھے لوگ ہائے اللہ رو رہے ہیں, چیخ رہے ہیں, دم گھٹ رہے ہیں, ان کی فریادیں ہیں, ان کی تڑپ تڑپ کے رونا ہے. یہ سارا کچھ اس وائس نوٹ سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس ٹائم پر کیا قیامت گل پلازا کے اندر ٹوٹی ہوئی تھی. ہمارے ہی طرح کے بہن بھائی, ہمارے ہی طرح کے لوگ وہاں پر کس حالات سے دوچار تھے. یہ وائس نوٹ آپ نے ضرور سننا ہے اور ان کے لیے دعا کرنی ہے, ان کی بخشش کے لیے دعا کرنی ہے, ان کی فیملی کو صبر کی دعا کرنی ہے. اپنا رکھیے گا, بہت سے خیال دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم. میں چاروں طرف سے پھنس چکا ہوں, گل پلازا میں بہت خطرناک قسم کی آگ لگی. میرا نکلنا بہت مشکل ہو گیا ہے. مجھ سے کوئی غلطی ہوتا ہے وہ معاف کر دینا. کیا اللہ, ارے دروازہ توڑو. علی بھائی باہر آ گئے, کھڑکی توڑنی پڑے گی. علی بھائی یہاں پہ آ گئے.